بسم اللہ الرحمن الرحیم. دوستو اس وقت لاہور میں حضور داتا گنج بخش علی حجویری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ علی بن عثمان حجویری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ آپ کو مزار شریف پر حاضر ہیں، رحمتیں برس رہی ہیں. کوشش کیا کریں جب بھی ہو سکے داتا صاحب کی مزار شریف پر ضرور حاضر دیا کریں. اللہ پاک ہمیں اولیاء کرام کا فیض عطا فرمائے. صلو علی حبیب. کہتے ہیں داتا سے مدینہ کے داتا صاحب سے مدینہ شریف کے ٹکٹ بٹتے ہیں.